کمپنی باغ مراد آباد میں آنکھوں کے اسپتال کے پیچھے واقع سلسلہ قادریہ قدیریہ کے مشہور بزرگ حضرت شاہ صوفی عبد المجید قادری قدیری رحمت اللہ علیہ کا 27واں سالانہ عرس مبارک 28 اپریل 2019 کو جمعرات کے دن حضرت شاہ اسحاق میاں رحمت اللہ علیہ کی درگاہ شریف کے احاطے میں عقیدت و احترام کے ساتھ منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر صبح 9 بجے قرآن خوانی کی گئی اور اس کے بعد محفل نعت و منقبت کا اہتمام کیا گیا۔ مشہور نعت خواں اسد اشرفی نے اس موقع پر کچھ اس طرح نذرانہ عقیدت پیش کیا۔ نوجوان مداح رسول محمد ذہین سلمہ نے اس موقع پر قصیدہ بردہ شریف کی تضمین پڑھ کر داد و تحسین حاصل کی۔ نوجوان شاعر تنویر جمال عثمانی نے بھی اس موقع پر اپنا نعتیہ کلام پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ شہر مدینہ میں بلایا چاہوں، ایک اور بارگاہ نزلت معاملے کہ آپ کے جو شہر مدینہ میں بلایا جاؤں، یہ گزارش ہے کہ واپس نہ پھرایا جاؤں، یہ گزارش ہے کہ واپس نہ پھرایا جاؤں، آپ کے جو شہر مدینہ میں بلایا جاؤں، آپ کے جو شہر مدینہ میں بلایا جاؤں، یہ گزارش ہے کہ واپس نہ پھرایا جاؤں۔ سید محمد ہاشم نے بھی اس بزم میں اپنا نعتیہ کلام پیش کیا۔ ان کے جذبات میں سچائی نہیں ہوتی ہے، ان کی سرکار میں سنوائی ان کی سرکار میں سنوائی نہیں ہوتی ہے، اور مجھ کو آقا کے تصور کی رفاقت ہے نصیب، مجھ کو آقا کے تصور کی رفاقت ہے نصیب، تنہا رہنے پہ بھی تنہائی نہیں ہوتی ہے، تنہا رہنے پہ بھی تنہائی نہیں ہوتی ہے۔ اور یہاں سب اہل علم و دانش بیٹھے ہوئے، میں نے مطلع میں عرض کیا تھا کہ جن کے جذبات میں سچائی نہیں ہوتی ہے ان کی سرکار میں سنوائی نہیں ہوتی ہے۔ اب مسئلے کا حل پیش کرتا ہوں، سماعت فرمائیں۔ صدق کے دل سے انہیں ایک بار پکارو تو صحیح، صدق کے دل سے انہیں ایک بار پکارو تو صحیح، کون کہتا ہے کہ سنوائی نہیں ہو،
سبحان اللہ سبحان اللہ. کون کہتا ہے کہ سنوائی نہیں ہوتی. نبی رائے صدر الافاضل حضرت علامہ و مولانا سید محمد نظام الدین عرف نجم میاں نعیمی سجاد نشین خانقاہ نعیمیہ ویسٹ بنگال نے اس موقع پر اپنے مختصر و جامع خطاب میں اولیاء اللہ کے مراتب پر روشنی ڈالتے ہوئے فرمایا، مروہ من شعائر اللہ، ارے صفا اور مروہ اللہ کی نشانی ہے. یہاں پر بہت سارے حضرات ایسے ہیں، ہمارے محترم تنویر جمال عثمانی صاحب ہیں، دیگر حضرات ہیں جنہوں نے حج بیت اللہ کی یا عمرے کی سعادتیں حاصل کری ہیں، حج مدینہ منورہ اور کعبۃ اللہ کی زیارت کی سعادتیں حاصل کری ہیں. میں نے حجاج کرام سے پوچھا کہ آپ نے مکے کو دیکھا ہے، آپ نے مدینے کو دیکھا ہے، آپ نے عرب کی وادیوں کو دیکھا ہے، ذرا مجھے یہ بتائیے یہ صفا اور مروہ ہے کیا؟ تو انہوں نے مجھ سے کہنے لگے، حضرت آپ کو نہیں معلوم صفا اور مروہ مکے کی دو پہاڑیاں ہیں. مکے کی دو پہاڑیاں ہیں. میں نے کہا کہ مکے کی دو پہاڑیاں ہیں، ذرا میرے علم میں اور اضافہ کیجئے، ذرا مجھے بتائیے کیا پورے عرب کے اندر صفا اور مروہ کے علاوہ کوئی تیسری پہاڑی نہیں ہے؟ کہنے لگے، حضرت یہ تو صفا اور مروہ کی بات کرتے ہیں، عرب تو شہر ہی پتھروں کا ہے، قدم قدم پر پتھر ہیں، قدم قدم پر پہاڑیاں ہیں، بے شمار پہاڑ عرب کے اندر موجود ہیں. میں نے کہا کہ اچھا یہ بات اور بتائیے. کہنے لگا فرمائیے. کہنے لگے فرمائیے. میں نے کہا کیا صفا اور مروہ سے زیادہ پوری کائنات عالم کے اندر کوئی پہاڑ بلند و بالا نہیں ہے؟ کہنے لگے، حضرت لگتا ہے آپ نے اپنے ہندوستان کی تاریخ کا مطالعہ نہیں کیا. ارے صفا اور مروہ سے زیادہ تو بلند و بالا ہمارے ملک کا ہمالیہ ہے. میں نے کہا اچھا میرے علم میں پھر اضافہ کیجئے، ذرا یہ بتائیے کیا پوری کائنات عالم میں صفا اور مروہ سے زیادہ خوبصورت اور حسین کوئی پہاڑ نہیں ہے، یا دوسرا کوئی پہاڑ نہیں ہے؟ کہنے لگے، حضرت اس سے زیادہ حسین تو کشمیر کی وادیاں ہیں، اس سے زیادہ جمیل تو نینی تال کی وادیاں ہیں. میں نے کہا جب صفا اور مروہ کے علاوہ بھی مکے کے اندر عرب کے اندر بے شمار پہاڑیاں ہیں، جب صفا اور مروہ سے زیادہ بلند و بالا پوری کائنات میں پہاڑ ہیں، جب صفا اور مروہ سے زیادہ خوبصورت حسین وادیاں دنیا کے اندر موجود ہیں، تو پھر کیا وجہ ہے کہ صفا اور مروہ کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنی نشانی قرار دیا؟ تو جواب میرا، حضرت کیا آپ کو آخر میں قل شریف پڑھا گیا، شجرہ خوانی کی گئی اور صلاۃ و سلام کا نذرانہ بھی پیش کیا گیا. نبی سلام علیکا یا رسول سلام علیکا یا حبیب سلام علیکا صلوات اللہ علیہ جان کر کافی صحابہ محفل کا اختتام نبی رائے صدر الافاضل حضرت سید نجم میاں نعیمی کی دعا پر ہوا. آخر میں سجادہ نشین صوفی شکیل اختر قادری نے سب کا شکریہ ادا کیا. اس دوران درگاہ حضرت شاہ اسحاق میاں رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین الحاج محمد اقبال اسحاقی، حاجی محمد ندیم اسحاقی، محمد سلیم اسحاقی، درگاہ حضرت سیدنا شاہ مکمل صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین الحاج سید احمد کمال عرف گلو میاں، درگاہ حضرت سید قربان علی شاہ صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین صوفی امیر حسین چشتی صابری، درگاہ حضرت ظاہر شاہ میاں رحمۃ اللہ علیہ کے سجادہ نشین صوفی محمد اکرم صابری، درگاہ حضرت شاہ ابراہیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ کے نائب سجادہ نشین خلیفہ سید یوسف علی قدوسی، صوفی شمس الحسن قدیری المعروف تاج والے، منتظمین عرس بدر الاسلام قدیری ڈاکٹر محمد آصف حسین، تنویر احمد صدیقی، حاجی ذوالفقار علی صدیقی عرف بٹو بھائی، سجادہ نشین صوفی شکیل اختر قادری، محمد اعظم قادری، محمد نواز قادری، غیاث الدین، منصور قادری، محمد افضال اسحاقی، محمد جمال اسحاقی، محمد کمال اسحاقی، تہذیب اختر اور راہد علی قدوسی وغیرہ سمیت بڑی تعداد میں خانقاہی و نسبتی حضرات موجود رہے. محفل نعت و منقبت میں مشہور نعت خواں صوفی زاہد حامدی، حاجی عتیق احمد صابری، علی سعد سلمہو، علی قدیری، امین وارث اور ارشد سقلانی نے بھی گلہائے نعت و مناقب پیش کرنے کی سعادت حاصل کی.